السلام علیکم دوستو دوستو ویلکم کرتا ہوں میرے یوٹیوب چینل پر کرکٹ ویت پیشان دوست آج ہم بات کرنے والے ہیں پی ایس ایل کے حوالے سے اور لاہور کلندر کے حوالے سے دوستو لاہور کلندر کے سٹار بولر راشد خان نے آج پی ایس ایل کو چھوڑ کر چلے گئے دوستو راشد خان آج اپنی نیشنل ڈیوٹی کے لیے چلے گئے دوستو راشد خان نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ بہت جلدی ہے پی ایس ایل کو چھوڑنا لیکن کیا کرے نیشنل ڈیوٹی کو بھی پرفارم کرنا ہے دوستو راشد خان کو بہت فینز مس کر رہے اور ان کو بہت ہی ویلکم کیا تھا پی ایس ایل میں آنے کے لیے لیکن انفارچونیٹلی ان کو جلدی جانا پڑے گا کیونکہ ان کی زمبابوے کے ساتھ سیریز ہے اور اس سیریز کو اس میں راشد خان کا ہونا بہت ہی ضروری ہے تو دوستو ہم راشد خان کو بیسٹ اپ لک کرتے ہیں کہ زمبابوے میں اچھا کرے دوستو کویٹا گلیڈیٹرز کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ کویٹا گلیڈیٹرز کی بھی ایک بہت ہی اسٹار پلیئر اور بہت ہی اچھے پلیئرز نے آج کویٹا گلیڈیٹر کو اپنی نیشنل ڈیوٹی کے لیے چھوڑ کر چلے گئے دوستو کویٹا گلیڈیٹر کے اسٹار بیٹس مین کرس گیل آج اپنی نیشنل ڈیوٹی کے لیے چلے گئے دوستو کرس گیل نے کل رات میچ میں بہت ہی اچھا پرفارم کیا تھا لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ کرس گیل لاہور کے میچز میں دوبارہ کویٹا گلیڈیٹر کو جوائن کر لیں گے